कलेमा पढ़ा दो, मैं भी मुसलमान हो जाऊं। कलेमा पढ़ा, वो जवान मुसलमान हुए। और काम ऐसा था और भीड़ इतनी थी कि हुजूर से मुलाकात न कर सके, घर गए, अपने देहात में गए, गांव गए। तो वहाँ उनके चचा को पता चल गया इनके पहुँचने से पहले कि इनके भतीजे ने इस्लाम कबूल कर लिया, मुसलमान हो गए। तो चचा ने कहा, बेटे तेरा बाप मर गया था जब तू बच्चा था, मैंने तुझे पाला, तुझे अपने घर में रखा, तेरी माँ को पाला, हर राहत दी, हर आराम दिया, और अब तू बेदीन हो गया। तब अब्दुल्ला ने कहा, मैं बेदीन कब हुआ? बेदीन तो अब तक था, अब मैं दीनदार हो गया। चचा अब मैं दीनदार हो गया, मुझे मोहम्मद अरबी का दामन मिल गया, रोए फिदा का। अच्छा तू मेरे सामने मुंह चलाता है? डंडा उठाया, खूब मारा, एक ही बात कहता था, मोहम्मद को छोड़ दे। अब्दुल्ला कहते थे, तू मेरी जान ले ले चचा, लेकिन मैं उनको छोड़ नहीं सकता। एक बार तू उनको देख तो सही, तो तुझे पता चलेगा वो छोड़ने वाली शख्सियत नहीं है, वो छोड़ने वाली हस्ती नहीं है। तो मुझे मारते मारते मार देगा, लेकिन मैं उनको छोड़ नहीं सकता। अब्दुल्ला अपनी विपता खुद बयान करते हैं कि रोज सुबह मेरा चचा मुझे पकड़ के समझाता, नहीं मानता तो मारता, इतना मारता, मारते मारते थक जाता, फिर कहता कल मारूंगा, फिर कहता कल रोज मारता। बिल आखिर कहते हैं कि जब नफरतों की और मोहब्बतों की जंग होती है तो नफरतें हार जाती है, मोहब्बत जीत जाती है। ईमान और कुफ्र में जब टकराव होता है, कुफ्र हार जाता है, ईमान जीत जाता है। अल्लाह अकबर, यही हुआ। अब्दुल्ला ने रसूलुल्लाह का दामन नहीं छोड़ा, मार खाते रहे, पिटाई होती रही, लेकिन दामन रिसालत नहीं छोड़ा। यहाँ आगे बढ़ने से पहले एक जुमला जरूर कहना चाहूँगा, बड़ी माजरत के साथ। हम ये जो कहते हैं ना, गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, माअज़ल्लाह, अगर ईमान कबूल करने पर हमें इतनी मार पड़ी होती तो पता नहीं हम कहाँ पड़े होते। बड़ी माजरत के साथ, आज ईमान कबूल करने पर, आज दीनदार बनने पर, आज इबादत गुजार बनने पर, आज नमाजी बनने पर इज्जत मिलती है, तो भी लोग दीन की तरफ आने को तैयार नहीं। जितना मुसलमान इस्लाम को नुकसान पहुंचा रहा है, उतना कोई क्या नुकसान पहुंचाएगा। अल्लाह अकबर, घरों के अंदर फिल्में देखी जा रही है, उन घरों के अंदर फिल्में देखी जा रही है और बुतों की तारीफ फिल्मों में हो रही है, बुतों के शान में अशार गुनगुनाए जा रहे हैं, मुशरिकों की शादी के नाम पर उनकी इबादत गाहों के अशार पढ़े जा रहे हैं, उनके माबूदों की तारीफ में अशार पढ़े जा रहे हैं। और फिर लोग कहते हैं, मौलाना हमारे घर में बरकत नहीं है। जब तेरे घर में ज़िना का मंजर बताया जाएगा फिल्म में, तो तेरे घर में मेरे भाई बरकत कैसे होगी, तेरे घर में रहमत कैसे होगी? हमने अपना बड़ा नुकसान किया है। अल्लाह अकबर, मेरे अजीज, गुमराही से निकलो, गुनाहों के दलदल से निकलो, बुराइयों के दलदल से निकलो, आओ नेकी की तरफ आओ, आओ परहेजगारी की तरफ आओ, आओ तकवे की तरफ आओ। अल्लाह अकबर, अब्दुल्ला का चचा मारते मारते थक जाता है, लेकिन अब्दुल्ला छोड़ते नहीं दामन मुस्तफ़ा। एक दिन ऐसा होता है, जब चचा ने मारना छोड़ दिया, अब्दुल्ला अपनी अम्मी के पास आते हैं और माँ के पास आके कहते हैं, अम्मी मुझे अपने महबूब की, अपने आका की बहुत याद आ रही है माँ, एक मर्तबा मुझे मदीने जाने की माँ इजाजत दे दो। अम्मी अगर तुम मुझे इजाजत दोगी ना, तो मैं अपने आका को देखकर वापस आ जाऊंगा। माँ ने कहा, बेटा तेरा चचा अगर उसको पता चलेगा ना कि तू मदीने मुनव्वरा गया है, तो वो बहुत नाराज होगा, इसलिए अगर तुझे जाना है तो तुझे अपने चचा से पूछना पड़ेगा। पहले अपने चचा से जाके पूछ, अगर तेरा चचा इजाजत देगा तो तू जा सकता है। अब्दुल्ला ने कहा ठीक है। चचा के पास आए और आकर के कहते, चचा तुमसे काम है। चचा कहते हैं, बोलो क्या काम है? तो कहा, चचा मुझे अपने महबूब की, अपने आका मुस्तफ़ा जाने रहमत की बहुत याद सताती है। चचा एक मर्तबा मैं देखने जाना चाहता हूँ। चचा जान चुका था ये छोड़ने वाला नहीं है, तो चचा कहता है ठीक है, मैं तुझे जाने की इजाज़त दूंगा। अब ध्यान से सुनना, कुर्बानी देखो मेरे आका के असहाब की, मेरे नबी के सहाबा की। अल्लाह अकबर, चचा ने कहा तुम्हें जाने की इजाज़त दूंगा, शर्त एक है। क्या शर्त है? कहा कि अगर तू मेरे घर से जाएगा, मैंने पाला, मैंने घर में रखा, मैंने सब कुछ दिया, अब अगर तू जाएगा एक बार मेरे घर से, तो दोबारा तू पलट कर मेरे घर में नहीं आएगा। अगर तू उनको देखने जाएगा तो उधर कहीं रह जाना, इधर मत आना। अब किसी जवान को जिसकी शादी भी नहीं हो, जिसका घर भी नहीं हो, उसको ये धमकी कितनी बड़ी लगती है कि दोबारा घर में नहीं आना।
لیکن وارے میرے آقا کے صحابہ کا عشق۔ عبداللہ نے کہا چچا اگر نبی کی ملاقات اور زیارت اپنا گھر چھوڑنے کی وجہ سے مل سکتی ہے تو میں تمہارا گھر چھوڑنے کے لیے تیار ہوں۔ چچا میں دوبارہ آپ کے گھر میں پلٹ کر نہیں آؤں گا، لیکن مجھے اجازت دے دو کہ میں جا کر اپنے آقا کو جھلک دیکھ لوں۔ چچا تو حیران ہو گیا کہ یہ تو گھر چھوڑنے بھی تیار ہو گیا، پھر فوراً پیترا بدلا اور کہا صرف گھر نہیں چھوڑنا، یہ جو مال تیری جیب میں ہے نا یہ سب مال بھی میرا دیا ہوا ہے، یہ سب مال بھی رکھ کر جائے گا، ایک کوڑی لے جانے نہیں دوں گا۔ عبداللہ نے کہا اگر مال چھوڑ کر جانے سے نبی کا دیدار ہوتا ہے چچا میں تیرے ایک ایک پیسے کو تیرے گھر چھوڑ کر جانے کے لیے تیار ہوں، میں کچھ نہیں لے جاؤں گا چچا، تیرا پورا پیسہ تجھے دے کے جاؤں گا۔ چچا اب بھی ہار رہا تھا اور زندگی کی بازی اپنے چھوٹے سے بھتیجے کے سامنے شکست وہ کھا رہا تھا۔ اس نے فوراً کہا تو اپنی ماں سے جا کے پوچھ لے یہ تیرے بدن پر جو کپڑے ہیں وہ کپڑے بھی میرے دیے ہوئے ہیں، اگر تم محمد کی زیارت کے لیے جانا چاہتے ہو تو یہ کپڑے بھی تمہیں اتار دینے پڑیں گے۔ اب آپ مجھے بتاؤ ایک جوان سے ایک چچا اگر کپڑے اتروائے تو اس وقت کسی کی فیلنگ کیا ہوگی، اس کے جذبات کیا ہوں گے، لیکن اگر صاحب استیاب اس بات کا ذکر نہ کرتے تو مجھے کہنے کی ہمت نہ ہوتی قربان عبداللہ کے قدموں پر میری جان۔ جب چچا نے کہا نا یہ کپڑے بھی تجھے اتار کے دینے پڑیں گے، تاریخ کے اوراق گواہ ہے، عبداللہ نے کہا اگر بدن کے کپڑے اتار پھینکنے سے محبوب کی زیارت نصیب ہوتی ہے تو سودا بہت سستا ہے۔ عبداللہ کپڑے اتار کر کے دیتے ہیں، سطر کو چھپاتے ہیں، سطر چھپا کر اپنی ماں کے پاس پہنچتے ہیں اور ماں سے کہتے امی میں اپنے آقا کے پاس جا رہا ہوں، میری حالت تو دیکھو، مجھے کچھ کپڑے دلا دو امی۔ ماں نے کہا بیٹا تیری ماں بیوہ ہے، اس پہ پیسے نہیں کہ میں تجھے کپڑے دلا سکوں، البتہ میرے پاس 2 دوپٹے موجود ہیں، بیٹے یہ 2 دوپٹے لے جلدی سے بھاگ جا، کہیں تیرا چچا آ گیا تو یہ بھی لے جانے نہیں دے گا۔ 2 دوپٹے ماں کے لیے، ایک نیچے لپیٹا دوسرا اوپر کو اوڑا اور عبداللہ مدینہ منورہ کی طرف جانے لگے، اس طرف کوچ کرنے لگے۔ اللہ اکبر۔ اب بات آگے بڑھنے سے پہلے ایک بات کہتا ہوں، دیکھو عشق والوں نے اتنی قربانی دی ہے، ہم کیا قربانی دے رہے ہیں؟ ہم نہ نیند چھوڑنا چاہتے ہیں نہ ہم قربانی دینا چاہتے ہیں، ہم سستے کے عاشق رسول بننا چاہتے ہیں۔ نہیں میرے بھائی عشق رسول اتنا آسان نہیں، بڑی معذرت کے ساتھ اپنے جیسے سے عشق کرو تو انسان کو نیند نہیں آتی۔ اللہ کے محبوب سے عشق کیا تو فجر میں اپنی آنکھ کیوں نہیں کھلتی؟ مطلب کہیں نہ کہیں ہم چیٹنگ کر رہے ہیں، کہیں نہ کہیں ہم اپنی آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ یاد رکھنا عاشق فجر میں سوتا نہیں پڑا رہتا، یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، قوت القلوب میں امام ابو طالب مکی لکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو مجھ سے عشق کا دعویٰ کرے اور پوری رات سوتا رہے وہ جھوٹا ہے، جھوٹا۔ اب آپ مجھے بتائیں جو عشق کا دعویٰ کر کے پوری رات سوئے وہ جھوٹا ہے، جو صبح کو فجر بھی نہیں اٹھے اس سے بڑا جھوٹا کون ہوگا؟ اللہ اکبر۔ ہم جھوٹ بول رہے ہیں اور سن لو یہ سیاسی لیڈروں کو ہم نے جھوٹ میں پیچھے چھوڑ دیا، یہ پبلک کے سامنے جھوٹ بولتے ہیں سیاسی لیڈران، اور ہم رسول اللہ کے دربار میں جھوٹ بولنے کی جسارت ہے۔ کہاں ہو آپ؟ مسلک اعلیٰ حضرت کا نعرہ لگاتے ہو اور آج کے دور میں مسلک اعلیٰ حضرت حق کی پہچان اور نشانی ہے۔ کبھی اس اعلیٰ حضرت کو پڑھا ہوتا؟ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت ایک نعت خواں، نعت شاعر نعت لکھ کر لاتا ہے اور کہتا ہے امام آپ بہت بڑے شاعر ہیں، میں نے کلام لکھا ذرا سن لے۔ فرمایا میں لوگ شاعروں کو نہیں سنتا، میں تو صرف اپنے بھائی کی شاعری سنتا ہوں، حسن رضا کی یا کافی مراد آبادی کی، باقی اور میں کسی کو نہیں سنتا۔ میں حضور سن لیں۔ فرمایا لائے ہو تو چلو سناؤ۔ تو اس نے بہت سنایا، اتنا سنایا کہ اس کا ایک شعر کا مفہوم یہ تھا، حضور میں آپ کے بغیر ایسے تڑپ رہا ہوں جیسے مچھلی پانی کے بغیر تڑپتی ہے۔ امام نے سنا، آنکھوں میں آنسو، کیونکہ وہ تو سچے عاشق تھے، سچے عاشق تھے، آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ جب کلام پورا ہوا تو امام کا جواب سنو۔ فرمایا شاعر صاحب آپ کا کلام بہت خوبصورت ہے، لیکن آپ نے جو لکھا ہے اگر وہی آپ کے دل کے جذبات ہے
تو احمد رضا آپ کے تلوے چومنے کے لیے تیار ہے، آپ کی جوتیوں کو اپنے سر پہ رکھنے کے لیے تیار ہے، اور جو آپ نے لکھا ہے وہ صرف شاعری اور آپ کے دل کے جذبات نہیں ہے۔ تو شاعر صاحب اللہ سے ڈریے، جس کی نگاہ سے خدا کی ذات نہ چھپی اس کی نگاہ سے آپ کے دل کے جذبات کیا چھپ سکتے ہیں۔ اتنی بڑی بارگاہ میں آپ جھوٹ بولنے کی جسارت کر رہے ہیں۔ اب آپ کہتے ہیں لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ۔ مجھے اس نعرے سے کوئی اختلاف نہیں، لیکن لبیک یا رسول اللہ کا مطلب کیا؟ یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، فجر میں حضور کی طرف سے فرمان آ رہا ہے الصلاۃ خیر من النوم، وہاں سے غائب اور کہتا ہے لبیک یا رسول اللہ۔